अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज आपको दो अहम मामलात पर अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। एक तो ये कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की तनकीद को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने सेनेट इलेक्शन में जो उनको नाकामी हुई थी हफीज़ शेख की नशिस्त पर, उस पर इलेक्शन कमीशन पर जो है वो इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि इलेक्शन कमीशन की वजह से वो सीट हारे हैं और इलेक्शन कमीशन की वजह से हॉर्स ट्रेडिंग हुई और अरकान असम्बली ने, उनकी अपनी जमात के जो है अरकान ने अपनी वफ़ादारियाँ बेचीं। इसको इलेक्शन कमीशन ने यकसर मुस्तरद कर दिया है। इसके हवाले से हम आपको अपडेट देंगे और इसके अलावा साथ साथ जो है वो कल वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो है वो एतमाद का वोट लेने नेशनल असम्बली जाएंगे और इस हवाले से आइन क्या कहता है और अपोजिशन जो है वो क्या हिकमत अमली इख्तियार कर रही है, ये भी हम आपको बताएंगे। तो लेकिन अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको हालात हाज़रा से अपडेट रख सकें। तो सबसे पहले बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये गुज़िश्ता तकरीबन आप समझें कि 15-20 दिनों में एक अपनी क्रेडिबिलिटी जो है उसको कायम करने की कोशिश की है। जो इलेक्शन कमीशन ने जो गुज़िश्ता इंतखाबात हो रहे थे और जिस तरीके से सिलसिले चल रहे थे उसमें जो इन्होंने इनकी रेपुटेशन ख़राब हुई थी उसको बेहतर बनाने की कोशिश की। इलेक्शंस एक्ट में जो है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पावर्स पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा ताकत और इख्तियारात दिए गए हैं, उनको अभी तक जो है वो एक्सरसाइज नहीं किया गया था, उनको इस्तेमाल नहीं किया गया था। ताहम जो डस्का इलेक्शन हुए इस पर जो धांधली हुई, ये एक लिहाज से जो पाकिस्तान है उसके लिए ये एक नेमत साबित हुई, क्योंकि यहाँ पर इस डस्का इलेक्शन के बाद इलेक्शन कमीशन ने अपने उन इख्तियारात को इस्तेमाल किया जो कि यहाँ इसको इलेक्शन एक्ट में 2017 में जो है वो पार्लिमान ने दिए, लेकिन उनको कभी इस्तेमाल नहीं किया गया। वो भी मैं थोड़े से आपको बताऊंगा कि क्या हुए। इसके साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन ने अब ये आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को जो है उनकी तनकीद को मुस्तरद किया और ये कहा कि जो इदारे हैं उन पर दबाव ना डाला जाए और उनको आज़ादाना काम करने की जो है वो मौका दिया जाए। और ये जो वज़रा की और वज़ीर आज़म की जो तनकीद थी उस पर इलेक्शन कमीशन ने इज़हार अफसोस किया और इलेक्शन कमीशन ने ये बात की जो बड़ी लॉजिकल बात थी कि इसी इदारे ने जो इलेक्शन करवाए और सेनेट के, और उसमें जो ज़्यादा सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ली। जो सीटें जहाँ पर पीटीआई जीत गई वहाँ पर तो कोई बात नहीं हुई, लेकिन एक सीट जो यहाँ पर हारे हैं उस पर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बातें हो रही हैं। खैर, इलेक्शन कमीशन ने अपनी पोजीशन जो है वो वाज़े करने की कोशिश की है, जिसके बाद जो है वो हुकूमत ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ताहम जो इलेक्शन कमीशन की जो बातचीत हुई उसमें एक ये भी चीज़ आई कि इलेक्शन एक्ट जो है वो उसकी जो सेक्शन 10 है उसमें इलेक्शन कमीशन के पास कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का जो कानून है उसके तहत कार्रवाई करने की भी उनके पास पावर है और उसमें इलेक्शन कमीशन की जो पावर है वो एक हाई कोर्ट के जज के पावर जो है वो इलेक्शन कमीशन इस्तेमाल कर सकता है। इसके साथ साथ जो डस्का इलेक्शन में भी हम अगर देखें तो इलेक्शन कमीशन ने जो इलेक्शन एक्ट के तहत उसको पावर मिली है, यानी कि सेक्शन 55 में ये पावर है कि वो किसी को भी सस्पेंड कर सकता है। तो उन्होंने वहाँ पे डिप्टी कमिश्नर और जो वहाँ पे एसएसपी थे उसको सस्पेंड करवा दिया। फिर वहाँ पर तो जो चीफ सेक्रेटरी हैं और आईजी पंजाब उनको भी नोटिस किए गए थे और गुज़िश्ता रोज़ वो माफ़ी मांग कर गए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। जो चीफ सेक्रेटरी हैं जवाद रफ़ीक मलिक और जो आईजी पंजाब हैं इनाम गनी, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को यकीन दिलाया है कि वो आइंदा इस बात को यकीनी बनाएंगे कि बाई इलेक्शन हो या दूसरे इलेक्शन हो तो वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ जो है वो बखूबी सर अंजाम देंगे और फेयर एंड ट्रांसपेरेंट और इंडिपेंडेंट इलेक्शन जो है उनको यकीनी बनाएंगे। तो बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने अपनी पावर का जो है वो इस्तेमाल किया और एक आप समझें कि उन्होंने बड़ी सख्त कॉल दी है, एक बड़ा सख्त मैसेज दिया है वज़ीर आज़म को और उनके वज़रा को, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास अगर वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का कानून जो है उसको इस्तेमाल करते हैं तो वो वज़ीर आज़म को और जो वज़रा हैं उनको अगर कन्विक्ट करें, कन्विक्शन उनकी हो जाए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में,
تو وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، وہ اپنے عہدے پر برقرار بھی نہیں رہ سکتے۔ تو اسی چیز کو ریئلائز کرتے ہوئے، محسوس کرتے ہوئے فواد چودھری جو ہیں، انہوں نے جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں شبلی فراز، ان کے ساتھ پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا جی پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن کا بے حد احترام کرتی ہے۔ عمران خان نے انہوں نے اپنی اسپیچ میں یہ بھی کہا کہ وہ جو آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں، تو سیٹرڈے کو جو ہے وہ میں آؤں گا اور جو ایوان ہے اس سے میں کانفیڈنس کا ووٹ لوں گا۔ تو اس پہ پھر جو صدر مملکت ہیں انہوں نے نیشنل اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ بلایا ہے سیٹرڈے کے لیے، اور 12:30 بجے جو ہے وہ یہ کارروائی شروع ہوگی، اور اس میں وزیر اعظم جو ہے وہ کانفیڈنس کا ووٹ لیں گے۔ وزیر اعظم خود یہ خواہش ظاہر نہیں کر سکتے کہ ہاں جی آج اجلاس بلائیں تو میں آج فارغ بیٹھا ہوں تو میں اعتماد کا ووٹ ہی لے لوں۔ یہ وزیر اعظم کی جو ہے وہ خواہش نہیں ہے، نہ ہی وزیر اعظم کا جو یہ استحقاق ہے کہ وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلا کے اور خود کو پیش کر دیں کہ جی مجھے آپ بتائیں کہ آپ کو میرے پہ اعتماد ہے یا نہیں ہے۔ آئین میں جو کانفیڈنس کا ووٹ ہے اس کی 2 شقیں ہیں اور 2 الگ الگ ہیں۔ ایک میں تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 91 کی جو کلاس 7 ہے اس میں صدر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ جب یہ دیکھیں کہ وزیر اعظم ان کو جب کو ایوان کا اعتماد نہیں رہا، نیشنل اسمبلی کے ممبران کا اعتماد نہیں رہا، انہوں نے اپنا کانفیڈنس لوز کر دیا ہے، تو پھر وہ نیشنل اسمبلی کا جو ہے وہ اجلاس بلا سکتے ہیں۔ جو دوسری صورت ہے اس میں جو نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ موو کی جاتی ہے، وہ 95 ہے آرٹیکل، اس کی جو کلاس 1 ہے اس میں طریقہ کار ہے کہ یہ پہلے ایک ریزولوشن جو ہے یعنی کہ ایک قرارداد پیش ہوتی ہے، وہ قرارداد کم از کم 20 ممبران نے سائن کرنی ہوتی ہے، یعنی کہ 342 یا 340 کا جو ایوان ہے اس میں 67 یا 68 لوگ جو ہیں وہ ان کے دستخط کے ساتھ ایک نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ ٹیبل ہوتی ہے، یعنی کہ جو قرارداد ہے عدم اعتماد کی وہ پیش کی جاتی ہے۔ آرٹیکل 58 اس میں صدر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتے ہیں، اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کوئی اور امیدوار جو ہے وہ اگر اپنے آپ کو پیش کرے تو پھر دوبارہ ووٹنگ جو ہے وہ اس پہ ہو سکتی ہے۔ یہ ایک آئینی معاملات ہیں۔ اس پر جو اپوزیشن کا جو ویو ہے، کنسسٹنٹ ویو ہے، میری بات ہوئی میاں رضا ربانی صاحب سے بات ہوئی جو کہ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، میری فاروق اشنائک صاحب سے بات ہوئی، وہ بھی کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، تو ان دونوں کی یہ رائے تھی کہ یہ ایک جو حکومت یا جو پاکستان تحریک انصاف ہے، یہ جو ابھی سیٹرڈے کو یا ہفتے کے روز یہ ایک کانفیڈنس کی جو موو ہے وزیر اعظم کے لیے جو ایک اجلاس بلایا گیا جس میں وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے، اس کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو جو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں ان کے مطابق آئین میں اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ وزیر اعظم اپنی خواہش پر جو ہے وہ اس قسم کا اجلاس بلا سکیں۔ تو اس میں یہ بھی جو ہے یہ ہمیں اطلاعات ملی ہیں کہ جو اپوزیشن جو ہے وہ کل کی جو یہ پروسیڈنگ ہے نیشنل اسمبلی کی اس کا بائیکاٹ کرے گی۔ تو اگر نمبرز اگر ابھی بھی دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ ان کے پاس 177 نشستیں ہیں، لوگ جو ہیں وہ آ چکے ہیں، وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور 3-4 مزید آ جائیں گے۔ تو ابھی اگر ہم دیکھیں تو حکومت کے پاس جو ہے وہ تقریباً 180 جو ہے وہ ان کو ارکان کی سپورٹ ہے، جس میں 156 جو ہیں وہ ارکان وہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ممبرز ہیں، جبکہ باقی 24 جو ہیں وہ ان کے اتحادی جماعتوں کے ہیں۔ اگر ہم پی ڈی ایم کا دیکھیں تو ان کے پاس جو ہے وہ 160 ارکان ہیں نیشنل اسمبلی میں، جس میں سے 83 جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں، 55 جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، پھر ایم ایم اے جو ہے متحدہ مجلس عمل کے 15 ہیں، جماعت اسلامی کا 1 اور عوامی نیشنل پارٹی کا 1، اور پھر جو 2 آزاد ہیں محسن داور اور جو علی وزیر ہیں وہ بھی چونکہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھتے ہیں تو شاید وہ بھی ان کے ساتھ ہوں، تو یہ 160 ووٹ بنتے ہیں۔ تو اس 180 میں وزیر اعظم کے لیے 172 ووٹ لینا کوئی اتنا شاید بڑی بات نہیں ہے، اور اس چیز کا اپوزیشن کو بھی اس کا جو ہے احساس ہے، کیونکہ یہ نو کانفیڈنس موو جو ہے اگرچہ پی ڈی ایم کے ایجنڈے پہ ہے لیکن انہوں نے اس کے اوپر باقاعدہ ورکنگ کے ساتھ آنا تھا۔
تو اب چونکہ عمران خان جو ہے انہوں نے خود اعلان کر دیا، تو یہ پھر اب اگر کل ہوں گے تو اتنی جلدی تو شاید ان کی تیاری بھی نہ ہو، انہوں نے کسی لوگوں سے شاید بات چیت بھی نہ کی ہو، تو کل اگر یہ اس میں بائیکاٹ نہیں کرتے اور یہ آتے ہیں اور وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں، تو وہ جو حفیظ شیخ کی شکست کے بعد جو ایک صورتحال اور ایک سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی، وہ جو ہے وہ اس طرح سے پی ڈی ایم کے حق میں شاید نہ رہے۔ تو لیکن کل اس کا تقریباً 11 بجے ان کی مزید ایک میٹنگ ہے جو پی ڈی ایم کے لیڈران کی، اس میں شاید کچھ چیزیں جو ہے وہ مزید فائنل ہو جائیں گی، لیکن یہ بات ہے کہ یا تو وہ بالکل نہیں جائیں گے، جو اس کی نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہے اس کو اٹینڈ ہی نہیں کریں گے، اگر گئے بھی تو وہاں پر شور وغیرہ مچا کر اس کا بائیکاٹ کر دیں گے اور یہ جو ووٹنگ ہے اس کا حصہ نہیں بنیں گے۔ تو خیر بہرحال کل چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی کہ کیا ہو رہا ہے اور وزیر اعظم نے کتنے ووٹ لیے ہیں۔ لیکن گزشتہ جب 2018 میں وزیر اعظم عمران خان نے جب ایوان میں آئے اور انہوں نے 176 ووٹ لیے تھے، اس دفعہ دیکھنا ہے کہ وہ کتنے ووٹ حاصل کر پاتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔